لارنس کالج گھوڑا گلی مری میں تعلیم کے سفیر اور مستقبل کے رہنما کے موضوع پر ٹریننگ پروگرام کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستان کی معروف یونیورسٹیز اور کالجز اور اسکولز کے طلبہ طالبات نے شرکت کی. اس پروگرام کا بنیادی مقصد نئی نسل کو حصول تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کے ذہنوں میں ہنر اور خود اعتمادی پیدا کرنا ہے. ماہر اسکالرز اور ٹیچرز نے مختلف موضوعات پر تفصیلی لیکچرز دیے.